यहोवा खुदावन के जिंदा पाक कलाम में से आज हम सब के लिए पढ़ूंगी पैदाइश की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी 22 और 23 आया। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 2 वर्सेस 22 एंड 23। और खुदा ने उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाकर उसे आदम के पास लाया। और आदम ने कहा कि ये तो अब मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है, इसलिए वो नारी कहलाएगी क्योंकि वो नर से निकाली गई। आमीन। माफ करने वाले और शिफा बख्शने वाले खुदा यीशु मसीह के कुद्दूस और शाफी नाम में आप सबको हारून खान और मारिया खान का सलाम। प्रोग्राम राह, हक और जिंदगी के साथ एक दफा फिर हाजिर हैं। यहोवा खुदावन रहीम है, वो मेहरबान है जो बारहा हमें ये मौके बख्शते हैं कि हम मिलकर उसके पाक कलाम में से सीख सकें। नाज़रीन, पिछले हफ्ते से हमने बाइबल मुकद्दस में मौजूद शख्सियात और उनकी ज़िंदगी के बारे में जानने की सीरीज़ को शुरू किया है, और इस सिलसिले में पहला प्रोग्राम हमने आदम के बारे में किया, उसकी ज़िंदगी के बारे में हमने सीखा, और आज हम मिलकर हवा के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। इन दोनों प्रोग्राम्स को कलेक्टिवली हम बाग अदन यानी कि गार्डन ऑफ ईडन का टाइटल भी दे सकते हैं। अदन यानी कि ईडन, इसका मतलब है डिलाइट। ये वो जगह है नाज़रीन जिसको खुदा ने अपने हुक्म से बनाया और फिर इंसान को वहाँ रखा ताकि वो उसके साथ रफाकत रख सके, उसके दरमियान में रह सके। और यही हमारे आसमानी बाप का प्रोग्राम था, उसका प्लान था। लेकिन अफसोस कि इंसान के गुनाह की वजह से हमने अपनी उस परफेक्ट पोजीशन को खो दिया। और आदम और हवा की ज़िंदगी से आज हम यही सीखते हैं कि अब जबकि हमने दूसरे आदम यानी कि खुदा यीशु मसीह को कबूल कर लिया है, तो अब हम किसी किस्म की टेम्पटेशन में ना पड़े, बल्कि अपने मसीहा के साथ दोबारा से उस परफेक्ट पोजीशन में जाने वाले हों। और खुदा यहोवा खुदा आज भी हमारे साथ रफाकत रखना चाहते हैं और हमारे दरमियान में रहना चाहते हैं। इस बात के लिए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं। नाज़रीन, जब भी हम हवा के बारे में, उसकी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं या सरमन सुनते हैं, तो ज़्यादातर हमें क्रिटिसिज्म सुनने को मिलता है, और इसी इल्ज़ाम को उस औरत पर लगाया जाता है जिसकी वजह से गुनाह इंसान में आया, और इसमें कोई शक भी नहीं। लेकिन हारून, आज मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले हम हवा के किरदार को, उसकी शख्सियत को डिस्कस करें, उसको बनाने के मकसद को डिस्कस करें, इससे पहले कि हम उस टेम्पटेशन की तरफ जाएं जिसकी वजह से गुनाह नस्ल इंसानी में आया। सो आप हमें सबसे पहले हवा के नाम का मतलब और ओरिजिन बताइए। जी मारिया, हम अपने तमाम नाजरीन को वेलकम भी करते हैं और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा हमें अपने पाक कलाम में से सीखने के, समझने के और आगे बढ़ने के, तरक्की करने के ये मौके देता है। आदम के हवाले से हमने सीख लिया है, उसके नाम का मतलब भी सीखा। इसी तरह आज हम हवा के हवाले से सीखेंगे। हवा जो कि इंग्लिश में ईव कहलाती है, हिब्रू में, इब्रानी में ये लफ्ज़ खवा है, जहाँ से उर्दू में हवा निकला है। उर्दू और इब्रानी काफ़ी ममासलत रखती हैं, देयर आर लॉट्स ऑफ सिमिलैरिटीज़। और जो बाइबल की मेनली ओरिजिनल लैंग्वेज है इब्रानी, हिब्रू, उसको सीखने समझने का शौक़, जुस्तजू बढ़ता जा रहा है। हम इस बात के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा के अच्छे बेटे और बेटियां इब्रानी को सीखते हैं, समझते हैं। और इब्रानी की रूह से अगर हम देखें तो खवा या हवा के नाम का मतलब जो है वो ज़िंदगी है, जो खया से, जो कि ज़िंदगी है, इब्रानी वर्ड वहाँ से डिराइव हुआ है। क्योंकि आदम ने इसे जीती जान कहा, खुदा ने इसको जीती जान किया, तो इस जीती जान को, इस लाइफ को, खया को, जिसको हिब्रू में, इब्रानी में खया कहते हैं, वहाँ से ये औरत निकली है, खवा या हवा। तो ये इस नाम का खूबसूरत मतलब है। बहुत से लोग इस नाम को इंग्लिश में, हिब्रू में और मुख्तलिफ जो लैंग्वेजेस हैं उसमें अपने बच्चों के लिए इसको यूज़ करते हैं। और हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम इस कैरेक्टर के हवाले से, इस पर्सनालिटी के हवाले से कलाम पाक में से सीखेंगे। बिल्कुल। हवा का जो बनाने का मकसद था, खुदा उनका जो प्लान था, वो क्या था? देखें नाजरीन, हमें इस चीज़ को समझना है कि खुदा ताला ने जब आदम को बनाया
تو آدم کو اس کمی کا احساس نہیں تھا کہ اس کے پاس جو ہے وہ اس کی کمپینین نہیں ہے. یہ کمی کا احساس خداوند کو ہوا کیونکہ خداوند اپنے پاک کلام میں کہتے ہیں کہ آدم کا اکیلے رہنا اچھا نہیں، میں اس کے لیے ایک مددگار اس کی مانند بناؤں گا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ایسا ہی کرتے ہیں اس ایموشنل کمی کو دور کرنے کے لیے، جہاں پر وہ اپنے دکھ سکھ بانٹ سکے. اس بات کو پورا کرنے کے لیے خداوند تعالیٰ نے اس بات کو فیل کیا کہ خداوند تعالیٰ اس کے لیے ایک مددگار بنائے، اس کی مانند بنائے. اور خداوند تعالیٰ نے ایسا ہی کیا، اور خداوند تعالیٰ نے آدم کو یہ مددگار، یہ ہیلپر، یہ کمپینین بخشا، جو اس کی دنیاوی ضروریات نہیں بلکہ جو اس کی ایموشنل ضروریات تھیں ان کی خیال میں رکھتے ہوئے خداوند تعالیٰ نے تخلیق کی. بہت خوبصورت بات ہارون کہ آدم کو شاید اس چیز کا احساس نہیں تھا، کیونکہ جو اس کی فزیکل نیڈس تھیں دے ور آلریڈی میٹ. خداوند نے اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھا، لیکن اس چیز کو خداوند نے محسوس کیا کہ اس کے پاس ایک ساتھی کی کمی ہے. اور ہم عورتوں کو اس چیز پر فخر ہونا چاہیے کہ خداوند نے اس کمی کو محسوس کیا اور ایک عورت کو بنا کر آدم کو دیا کہ وہ اس کے ساتھ اس کی مددگار ہو. ہم خداوند کے لیے اس چیز کا شکر کرتے ہیں. ہارون، ہم نے مختصراً عورت کی تخلیق کو، ہوا کی تخلیق کو پچھلے پروگرام میں ڈسکس کیا، لیکن آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ میں یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں عزیزوں کہ عورت کو بھی، ہوا کو بھی تخلیق کیا گیا، اس کو کہہ کر نہیں بنایا گیا، لیکن آدم کی تخلیق سے، آدم کی کریشن سے یہ مختلف تھی. آدم کی کریشن جو ہے وہ مٹی سے وہ بنایا گیا، مٹی خداوند نے ثانی، اسی لیے اس کو آدما سے آدم بھی کہا جاتا ہے. لیکن عورت جو ہے وہ بلڈ کی گئی تھی، عورت کو پسلی سے جو ہے تخلیق کیا گیا تھا. اس کی تخلیق مختلف ہے، اور اس کو جیسے ہم نے پہلے بھی سیکھا ہے کہ دل کے پاس کی پسلی سے بنایا، نہ سر سے نہ پیر سے، نہ اس کو زیادہ اس کی جو ہے امپورٹنس رکھی، نہ بہت کم تر اس کو بنایا. تو یہ انسان کے لیے، مرد کے لیے، آدم کے لیے ایک مددگار، ایک ساتھی تھا. بے شک ہم نے اس کی ہائرارکی، اس کے آرڈر کو پہلے پڑھا ہوا ہے، لیکن اس بات کو ہم نے سمجھنا ہے کہ یہ پارٹ آف ایڈم تھی، یہ اس کے جسم کا حصہ تھی. آدم کہتے بھی ہیں کہ یہ تو میری ہڈیوں میں سے ہڈی، میرے گوشت میں سے گوشت ہے، اس لیے وہ ناری کہلائے گی، وہ مجھ میں سے نکلی ہے. وہ بے شک خداوند نے کریٹ کی ہے، بٹ شی واز پارٹ آف ایڈم. تو ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے کہ یہ خوبصورت تخلیق جو ہے یہ اس واحد عورت کی ہے جسے خداوند نے بنایا. اس کے بعد تو جو پیدا ہونے کا عمل ہے ہم وہ دیکھتے ہیں، لیکن یہ وہ واحد خاتون ہے، واحد عورت ہے جن کو خداوند نے بلڈ کیا ہے. اینڈ شی واز پرفیکٹلی بلڈ، کیونکہ ہم خداوند کی کسی بلڈ کی ہوئی چیز کو نامکمل یا امپرفیکٹ تو نہیں کہہ سکتے. So she was the perfect woman in the sense that she was created by God for Adam in the perfect world. خداوند کا شکر کرتے ہیں ہم اس بات کے لیے. اور ہارون، اسی جو آیات میں نے پڑھی، اگر میں اس تھوڑا سا آگے پڑھوں تو وہاں پر ہم اس میرج کے جو کانٹریکٹ کو کانسیکریٹ ہوتے بھی دیکھتے ہیں، جو کووننٹ خداوند نے آدم اور ہوا کے بیچ میں باندھا. لکھا ہے کہ اس واسطے مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا، اور وہ ایک تن ہوں گے. اور آدم اور اس کی بیوی دونوں ننگے تھے اور شرماتے نہ تھے. آمین. ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خداوند نے اس مقدس رشتے کو یہاں پر باندھا جو ایک میاں اور بیوی کے درمیان میں ہے. جی، یہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے، ہم نے شادی کی سیریز جب کی اس کے حوالے سے بات کی تھی تفصیلاً، لیکن یہ بات واضح ہے، یہ کلیئر ہے کہ گارڈن آف ایڈن میں عورت اور مرد کا اکٹھے ہونا، آدم اور حوا کا اکٹھے ہونا، خدا ان کا اس بندھن کو بلیس کرنا جو ہے، یہ بتاتا ہے کہ وہ بندھن جو شادی شدہ زندگی کا بندھن ہے وہی بلیسڈ ہے. اینی تھنگ آؤٹ سائڈ دا ویڈنگ، آؤٹ سائڈ دا میرج، شادی کے بندھن سے باہر جو رشتہ تعلق آدمی اور عورت کا ہے وہ بلیسڈ نہیں ہے، وہ بابرکت نہیں ہے. ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ خداوند کا سٹرکچر ہے، یہ خداوند کا پرنسپل ہے، یہ بائبل کا اصول ہے. اور ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں اس بات کے لیے کہ خداوند نے آغاز ہی میں اس چیز کو جو ہے وہ قائم کر دیا تھا، اور خداوند کی جو مرضی تھی وہ ہمیں یہاں پر دکھائی دیتی ہے اور پوری ہوتی نظر آتی ہے. ہم تھوڑا سا ریکیپ کرتے ہیں آدم اور ہوا کی کہانی کو. ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے کریشن
को बनाया, हर चीज़ दुनिया की, इस जहान की खुदावंद ने तख्लीक की, खुदावंद ने नस्ल इंसानी को बनाया, आदम और हवा को उस परफेक्ट प्लेस में रखा और खुदावंद खुद उनके दरमियान में थे, किसी चीज़ की उनको कमी ना थी। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि हवा उस टेम्पटेशन का शिकार हुई? जी मारिया, हम देखते हैं खुदा के पाक कलाम में से कि हवा जब बाग अदन में रखी गई, आदम के साथ रखी गई, तो उनके पास हर अवेलेबल चीज़ मौजूद थी, सिवाय खुदावंद ने उनको ये फ्री विल, फ्री चॉइस दी थी कि आपने उस दरख्त का फल नहीं खाना, बाकी देयर वाज एवरीथिंग। सो शी डिडंट हैव टू लूज एनी ब्लेसिंग्स। उसके पास सारी ब्लेसिंग्स मौजूद थी, सारी बरक़ात मौजूद थी, सारा कुछ अवेलेबल था। और वो अगर कंटेंट रहना चाहती, कनायत में रहना चाहती, तो वो कनायत में खुश रह सकती थी। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि उन्हें जब शैतान इब्लीस की जानिब से ये लालच दी गई, तो उन्होंने खुदावंद की मर्ज़ी को बजा लाने की बजाय, उसके हुक्म की ताबेदारी करने की बजाय इब्लीस की बातों को बेहतर जाना, यानी खुदावंद की बातों से किसी और की बातों को प्रायोरिटी दी। ये जो बात है, इसको हमें समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे टेस्ट, ऐसी कंडीशंस, ऐसे स्नेयर्स, ऐसे फंदे आपकी और मेरी ज़िंदगी में भी आते हैं, और हमें इन बातों को समझना है, कबूल करना है कि बेशक खुदावंद ताला हमें हर बरकत देते हैं, हमें उसको समझने की, उसको कबूल करने की और उसके फजल को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है कि अगर हम उसका हुक्म मानेंगे तो हमारे पास हर चीज़ मैसर होगी, वो चीज़ जो हमारी बका के लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए बेहतर है। बाकी जो चीज़ हमारे लिए बेहतर नहीं है, अगर कोई और शख्स हमें उस हवाले से गाइड करने की, उस तरफ जाने की कोशिश करता है जो कि खुदावंद के कलाम के, खुदावंद के हुक्म के मुतसादिम है, तो फिर वो गुनाह के ज़िम्रे में आती है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो उनकी डिसोबीडियंस थी, हवा की डिसोबीडियंस खुदावंद के हुक्म के बरखिलाफ, वो ना सिर्फ लालच के ज़िम्रे में आती है, बल्कि उस फल की चोरी के ज़िम्रे में भी आती है, और खुदावंद के माल पर नज़र रखने के ज़िम्रे में भी आती है, क्योंकि आप देखिए कि बाकी हर चीज़ उनके तसर्रुफ़ में थी, उनके इख्तियार में थी। सिर्फ ये चीज़ जो है उनके इख्तियार में नहीं दी गई थी, और वो भी फ्री विल थी कि आप आज़ाद मर्ज़ी से मेरा हुक्म बजा लाएं, मेरी बात को मानें, खुदावंद की बात को मानें। लेकिन हम देखते हैं कि वहाँ पर ये ट्रायल, ये लालच, ये स्नेयर, ये फंदा जो इब्लीस ने लगाया, उसमें हवा ना सिर्फ गिरी बल्कि आदम भी गिरे, और फिर नस्ल इंसानी उस मौरूसी गुनाह का शिकार हुई। और ये है वो कैरेक्टर, ये है वो किरदार की बात जिसके हवाले से हम ज़्यादातर सरमन सुनते हैं। बेशक हमने हवा की क्रिएशन के हवाले से आज के प्रोग्राम में बात की, बेशक हमने उनके नाम के हवाले से बात की, लेकिन ये वो सिग्निफिकेंट बात है, ये वो अहम बात है जिसको हमने समझना है और अपनी ज़िंदगी में इससे सबक हासिल करना है कि हम खुदावंद के फ़ज़ल को, उसकी बरक़ात को इनफ जानें, उन पर किनायत करें, उनमें ज़िंदगी गुजारें, और खुदावंद के हुक्म के बरखिलाफ़ इंसानी रिवायात और इन लोगों की जो बातचीत है जो कि खुदावंद के कलाम के बरखिलाफ़ है, उससे मोहतात रहें। बिल्कुल हारून, और यहाँ पर हम ये चीज़ भी हवा के किरदार से सीखते हैं कि शी वॉज मोर प्रोन टू गेट टेम्प्टेड। शायद इसी वजह से शैतान ने आदम के बजाय हवा को अप्रोच किया। There is definitely an element of that in this scenario. हम देखते हैं कि जो खुदावंद ने हुक्म दिया था उस बाग की निगहबानी करने के हवाले से, बागबानी करने के हवाले से, वो आदम को दिया था, और उस फल के खाने के हवाले से भी जो हुक्म था वो आदम को दिया गया था। आदम ने उस बागबानी और निगहबानी के एलिमेंट को भी छोड़ा, तभी हम देखते हैं कि शैतान इब्लीस सांप की सूरत में वहाँ पर मौजूद हुआ। और दूसरी बात ये कि हवा के पास जो मैसेज था वो भी मिक्स्ड मैसेज था कि हम उस फल को जो है वो छू भी नहीं सकते, हालांकि ऐसा कलाम जो है वो खुदावंद ने आदम को नहीं दिया था। सो हम देखते हैं कि हवा का गिर जाना आदम की जो गलती है उसको भी हाईलाइट करता है, और इस हवाले से हमने गुज़श्ता प्रोग्राम में सीखा
لیکن آج بھی اس بات کو آپ کے لیے اجاگر کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم چاہے مرد ہیں یا عورت ہیں، ہم آدم کی نسل کے کہلاتے ہیں، ہم حوا اور آدم کے جو ملاپ سے نسل انسانی بنی اسی کا حصہ ہیں، اور اسی گناہ کا شکار بھی ہیں۔ تو ہمیں جیسے آدم نے عورت پر اور عورت نے آگے سانپ پر جو ہے وہ الزام کو پاس آن کرنے کی کوشش کی، ہم نے ایسا نہیں کرنا، بلکہ اپنے آپ کو، اپنی ذات کو دیکھنا ہے۔ آدمیوں نے اپنے آپ کو، عورتوں نے اپنے آپ کو، تاکہ ہم اپنے آپ کو خداوند کے حضور عاجز اور حلیم کر کے لے کر آئیں، اور اس بات کو ایکسیپٹ کریں کہ اگر ہماری زندگیوں میں کوئی غلطی ہے، کوئی خطا ہے، تو بجائے یہ کہ ہم اس کا الزام کسی اور پر دھریں، ہم اپنے آپ کو خداوند کے حضور لے کر آئے، اور خداوند اپنے پاک کلام کے مطابق ہمیں معاف کرنے پر قادر ہیں، اور وہ ایسا کرتے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ Definitely, Harun, we have to own up to our mistakes. We have to own up to what we do. اور ہمیں حلیمی کے ساتھ خداوند سے پھر معافی مانگنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر جو آپ نے الزام تراشی کا جو بیان کیا، اس کے بارے میں واقعی ایسا ہی تھا کہ جب انہوں نے اس انوسنس کو کھویا، ان کا احساس ہوا کہ ہم ننگے ہیں، تو اس کے بعد ان کے اندر اور چیزیں بھی جو ہیں وہ نظر آنا شروع ہو گئیں۔ انہوں نے اپنے آپ کو کور کیا، پھر انہوں نے اس کے بعد ایک دوسرے پر الزام لگانا شروع کیا، اور میں وہ ضرور حوالہ کلام میں سے پڑھتی ہوں۔ لکھا ہے، آدم نے کہا کہ جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کیا، اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا۔ تب خدا نے عورت سے کہا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ عورت نے کہا کہ سانپ نے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا۔ اور خدا نے سانپ سے کہا، اس لیے کہ تو نے یہ کیا، تو سب چوپایوں اور دشتی جانوروں میں ملعون ٹھہرا، تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور اپنی عمر بھر خاک چاٹے گا۔ اور میں نے تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، اور وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ پھر اس نے عورت سے کہا کہ میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا، اور تو درد کے ساتھ بچے جنے گی، اور تیری رغبت تیرے شوہر کی طرف ہوگی اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔ اور آدم سے اس نے کہا، چونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی۔ مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا، اور وہ تیرے لیے کانٹے اور اون کٹارے اگائے گی، اور تو کھیت کی سبزی کھائے گا، اور تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا، جب تک کہ زمین میں تو پھر لوٹ نہ جائے، اس لیے کہ تو اس سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک ہے اور خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ آمین۔ ہر اس پیسج میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے گناہ کیا، اور خداوند نے ان سب کو، ان سارے کیریکٹرز کو سزا دی۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے سانپ سے شروع کیا، پھر عورت اور پھر مرد، اور ہر ایک کی سزا تھی، اور اینڈ میں خداوند نے بتایا کہ تو خاک ہے اور خاک میں جائے گا۔ یعنی اس سے پہلے موت کا کانسیپٹ نہیں تھا، اس گناہ کی وجہ سے دنیا میں موت کا کانسیپٹ بھی آیا۔ اسی لیے کہ خداوند تعالیٰ نے یہ کہا تھا کہ جس دن تو نے کھایا اس دن تم مرا۔ ہم نے اس حوالے کو بھی لاسٹ پروگرام میں سیکھا، اور یہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ موت کی بات کی جا رہی ہے۔ کانسیکوینسز تھے، نتائج تھے، اور ہیں بھی، ہمیشہ ہوتے ہیں گناہ کے حوالے سے۔ بے شک خداوند فضل کرنے والے ہیں، انہوں نے فضل کیا، انہوں نے اس وقت بھی وہاں پر ہمیں قربانی نظر آتی ہے کیونکہ انہیں چمڑے کے کرتے سی کر دیے گئے۔ خداوند نے ایک پلان بنایا ازل سے ذبح کیے ہوئے برے کی بات ہم جانتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کا جو کہ منجی کائنات ہیں ان کا ہمیں علم ہے، کیونکہ انہی کے وسیلہ سے یہ تمام دنیا تخلیق ہوئی، انہی کے وسیلہ سے جو ہے وہ نجات کا کانسیپٹ بھی ہے۔ کوئی اور وسیلہ ہے نہیں نجات کا سوائے ہمارے منجی کے۔ تو ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے اور قبول کرنا ہے کہ ان کی جو سزائیں تھیں، ان کے گناہ کا کانسیکوینس تو تھا، نتیجہ تو تھا، لیکن خداوند پھر بھی پرفضل رہے ہیں۔ ہاں، یہ بات ہمارے ذہن میں رہے کہ بہت سے لوگ یہ خیال کرتے ہیں اور بہت سے لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ اگر خداوند یسوع مسیح نے جو کہ ازل سے ذبح کیا ہوا برہ ہے، وہ فسح کا برہ ہے جو ہمیں مکاشفہ میں بھی نظر آتا ہے، خداوند باپ کے ساتھ تخت پر نظر آتا ہے، اس نے اس گناہ کی قیمت چکا دی ہے، تو پھر موت اب تک کیوں ہے؟
عزیزوں ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ ہمارے جسم جو ہیں وہ فانی جسم ہے. اب ہمارے جسم جو ہیں وہ لافانی جسم نہیں ہے. ہمارے جسم زمینی ہے، کیونکہ پولوس بھی اس بات کو کرنتھیوں میں کہتے ہیں کہ زمینیوں کے جسم اور ہیں اور آسمانیوں کے جسم اور ہیں. اور جب ہم ٹرانسفگر ہوں گے خدا یسوع مسیح کی دوسری آمد پر، تو ہمیں وہ بدن، وہ جلالی بدن ملیں گے جو کہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوں گے. اس میں موت کا کانسیپٹ نہیں ہوگا. لیکن جب تک ہم اس بدن میں ہیں، بے شک خدا یسوع مسیح نے ہمارا کفارہ دے دیا ہے، لیکن ان بدنوں کی وجہ سے، ان خاکی بدنوں کی وجہ سے مرد کے اوپر بھی اس سزا کا اطلاق، اس گناہ کا کانسیکوینس ابھی تک موجود ہے کہ وہ محنت سے روزی روٹی کماتا ہے. عورت پہ بھی اس گناہ کا اطلاق، اس کے کانسیکوینسز، اس کے نتائج ابھی تک موجود ہیں کہ وہ درد سے بچہ جنتی ہے. اور شیطان ابلیس جو سانپ کی شکل میں آیا اور سانپ کی باڈی کو اس نے یوز کیا، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سانپ بھی اسی طرح اب تک پیٹ کے بل ہی چلتا ہے اور زمین کی خاک کو چاٹتا ہے. تو ہمیں اس بات کو ایکسیپٹ کرنا ہے، قبول کرنا ہے کہ گناہ کے نتائج ہوتے ہیں، کانسیکوینسز ہوتے ہیں. بے شک خدا کا فضل ہمارے لیے کافی ہے، لیکن ہمیں اس بات کو اپنی سوچوں میں کلیئر کرنا ہے کہ ہم گناہ کر کے گناہ کے کانسیکوینسز سے نہیں بچ سکتے جب تک کہ ہم خدا کے فضل کو اپنے اوپر لے نہ لیں. اور ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ وہ ہمارے خاکی بدنوں میں بھی ہماری محافظت کرتا ہے، لیکن ہم جلالی بدنوں کی امید رکھتے ہیں، جلالی بدنوں کی راہ دیکھتے ہیں، جو کہ ہمارے خدا یسوع مسیح میں ہماری زندہ امید ہے. بالکل ہارون، اور آج جب ہم عورت کے بارے میں، ہوا کے بارے میں جان رہے ہیں جس کو خداوند نے پرفیکٹ بنایا اور وہ بہت خوبصورت تھی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عورت ایک مکمل عورت جو ہے وہ اپنی پیدائش سے نہیں بنتی. عورت ایک مکمل عورت اپنی نزاکت، خوبصورتی سے بھی نہیں بنتی. نہ وہ ازدواجی بندھن کے بننے کے بعد ہم نے ہوا کی زندگی سے سیکھا وہ پرفیکٹ عورت بنتی ہے، اور نہ ہی شاید وہ ماں بننے کے بعد ایک پرفیکٹ عورت بنتی ہے. عورت پرفیکٹ ہوتی ہے خداوند کا حکم ماننے سے. آمین. ہم کلام مقدس میں انسان کی کتاب کے آخری باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اس پرفیکٹ عورت کا، اور جو اس کی منسٹری، جو خداوند نے خدمت عورت کو دی ہے، جو خداوند ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ایک عورت میں ہو، وہ بیان کی گئی ہے. اس پر جب ہم نے اپنی شادی شدہ زندگی کو گزارنے کی سیریز کی، اس میں ہم نے تفصیل سے اس باب کو ڈسکس کیا. لیکن کیونکہ عورت کی، ہوا کی بات ہو رہی ہے، تو میں ضرور چاہوں گی کہ ہارون ہم اس کو ریکیپ کریں. بالکل ماریا، وہ باب امثال کا 31واں باب، پرووربس چیپٹر 31، اس بات کی دلیل ہے کہ عورت کی منسٹری کیا ہے. اور بے شک ہم نے زیادہ تفصیل سے بات کی ہوئی ہے پہلے، لیکن مختصراً یہ بتانا ضروری ہے کہ ایک عورت جو ہے جب وہ خداوند کے لیے ٹرسٹ وردی ہوتی ہے، اپنے گھرانے کے لیے ٹرسٹ وردی ہوتی ہے، وہ پلاننگ اور ڈسپلن میں رہتی ہے، وہ چیریٹی کرتی ہے، وہ اپنی فیملی کا خیال رکھتی ہے، اور سب سے بڑھ کر خدا کے خوف میں ہوتی ہے، فیئر آف دا لارڈ میں ہوتی ہے، تب وہ پرفیکٹ عورت ہوتی ہے. اور خدا اس عورت کو ستودہ کہتے ہیں، اس عورت کو مبارک کہتے ہیں، بلیسڈ کہتے ہیں، جو اپنی اس منسٹری کو، جو ہیلپر کی منسٹری ہے. اور ہیلپر کا ٹائٹل کوئی کمتر ٹائٹل نہیں ہے. ہیلپر جو ہے ہم پاک روح کو، رواح خودش کو، ہولی اسپرٹ کو بھی کہتے ہیں. خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے ایک مددگار بھیجتا ہوں. بے شک وہ مددگار روح القدس ہے. تو روح القدس ہیلپر کا ٹائٹل رکھتی ہے، اور ہمیں اس بات کو قبول کرنا ہے کہ عورت بھی ایک گھرانے میں ہیلپر کی طرح ہے، اور اس کا رول کسی قدر کم نہیں ہے. تاہم ہم سب اپنے اپنے رول، اپنے اپنے کردار کے مطابق خدا ان کے خوف میں رہتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں، تو بے شک خدا ہمیں، ہمارے گھرانوں کو برکت دینے والے ہیں. آمین. بالکل ہارون، اور میں نے ایک بہت خوبصورت چیز جو ہوا کی زندگی سے سیکھی اور ہوا کی منسٹری کے حوالے سے سیکھی، وہ یہ تھی کہ خداوند نے اس کو ایک تخلیق میں سے تخلیق کیا اور اس کو بلڈ کیا. اس کو آدم کی پسلی سے بنایا گیا، اور یہی بلڈنگ منسٹری جو ہے وہ خداوند نے ایک عورت کے لیے رکھی ہے. خداوند ہمیں جس گھر میں پیدا کرتے ہیں وہاں پر ہم اپنے والدین کی لیگیسی کو لے کر چلتے ہیں. پھر ہم جب شادی کر کے اپنے شادی شدہ اپنے نئے گھرانے میں جاتے ہیں، تو وہاں پر ہم اپنے
उस नए घराने की लेगेसी को चलते हम उसको बिल्ड अप करना शुरू करते हैं। तो खुदावंद हमें हमेशा ऐसी अपॉर्चुनिटीज़, ऐसे मौके बख्शते हैं कि हम उस बिल्डिंग मिनिस्ट्री को जो है वो कैरी ऑन रखें। हम जिस कलीसिया, जिन चर्चेस का हिस्सा होती हैं ख़वातीन, हम उसमें भी उसी बिल्डिंग मिनिस्ट्री को जारी रखते हैं। हमें खुदावंद ने अपने घरों में भी जो है ये बरकत बख्शी है कि हम उन घरों में भी जो है, जो हमारे पास रिसोर्सेज मौजूद हैं, हम उनका सही इस्तेमाल करें और जो है वो अपने घरों को बिल्डअप करें, अपने बच्चों की ज़िंदगियों को खुदावंद के कलाम के मुताबिक शेप अप करें। सो औरत की मिनिस्ट्री कहीं पर भी, किसी तौर पर भी कम नहीं है। हमारा फ़र्ज़ यही है कि हम खुदावंद से डरती रहें, सतूदा हों और खुदावंद के इस प्लान को, जो खुदावंद का एक औरत से, एक हवस से उस वक़्त था, उसको हम कैरी ऑन रखें। हारून, खुदावंद ने नजात का जो इंतज़ाम था, गो के औरत जो है वो गुनाह में पड़ी, उससे गुनाह हुआ, लेकिन उसने नजात का इंतज़ाम भी फिर औरत के थ्रू ही किया। ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि खुदा ताला ने औरत ही के बतन में अपनी पाक रूह के वसीला से मुनज्जी कायनात को, खुदा यीशु मसीह को रखा और उसी शख्स ने, उसी इब्ने आदम ने, उसी जिंदा खुदा के बेटे ने इब्लीस के सर को कुचला। जिस औरत के ज़रिए गुनाह इस दुनिया में आया, उसी औरत के ज़रिए उस गुनाह से निजात देने वाला भी इस दुनिया में आया। सो हम खुदाम का शुक्र अदा करते हैं खुदाम के इस अजीब और नहायत ही गहरे और मुहीब प्लान के लिए, जो हम सब की निजात के लिए काफ़ी है। खुदावन का शुक्र करते हैं हवा के लिए, खुदावन का शुक्र करते हैं उन तमाम औरतों के लिए, उन तमाम शख्सियात के लिए जिनका जिक्र कलाम मुकद्दस में है। और यकीनन जब हम खुदावन के खौफ के मुताबिक, खुदावन के कलाम के मुताबिक, उसके अहकाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालते हैं, तो वो कादिर है कि हमें दोबारा उस परफेक्ट पोजीशन में ले जाए जहाँ यहोवा बाप हमारे साथ रफ़ाकत रखना चाहते हैं। लेकिन दरवाज़ा एक ही है और वो है हमारा मुनज्जी, हमारा खुदावंद यीशु मसीह। खुदावंद आज के प्रोग्राम से आप सबको बरकत बख्शे। आमीन।